अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ इजाज़ अख्तर जज्जा। आज ताज़ा ख़बर मैं लेकर आया हूँ। ताज़ा ख़बर ये है कि अभी अभी खबर आई है कि एक एमपीए जो है उसका रेट जो है वो बढ़ चुका है। अब उसका रेट 1 अरब हो चुका है। एक एमपीए का रेट 1 अरब, 5 एमपीए लाओ 5 अरब। तो इस तरह 5 अरब रेट हो चुका है 5 एमपीए का। तो रेट सुनते ये हंसी के साथ दुख भी होता है कि ये रेट लग रहा है पाकिस्तानी अवाम की किस्मत, पाकिस्तानी अवाम की किस्मत के रेट लग रहे हैं। तो दुख तो बिल्कुल होता है। और एक इसके साथ ही मुझे एक मिसाल भी याद आ गई कि एक आदमी था, जब छोटा होता था तो उसने क्या किया कि एक अंडा जो है, एक अंडा चुरा लिया और एक अंडा चुरा के कहीं से चोरी करके तो वो लेके आया, अपनी माँ को दिया उसने। और उसकी माँ जो है वो अंडा देखकर बहुत खुश हुई और उसने कहा, ये बेटा कहाँ से अंडा लेके आए हो? तो मैं आपको शाबाशी देती हूँ। ये नहीं कहा कि किस जगह से चोरी करके लाए हो, वहाँ पे वापस रख दो। उसने उसको शाबाशी दी और रोज़ वो जो है अंडा 1 2 3 चोरी करके लाता था और उसकी माँ जो है वो खुश होती थी, उसको शाबाशी देती थी और उसका जो दिल बढ़ता चला गया, वो बहुत खुश होता था कि माँ मेरी बहुत मेरे से खुश है। उसने इस तरह बड़े बड़े डाके डालने शुरू कर दिए, बड़ा बड़ा काम करना शुरू कर दिया, बड़ा चोर बन गया। तो उसकी माँ जो है इस तरह उसको अप्रिशिएट करती चली गई। एक दिन क्या हुआ कि उस पे केस हो गया और वो जेले चला गया। और जेल में जब गया तो उसके हक़ में फ़ैसला नहीं आया, उसके ख़िलाफ़ फ़ैसला आ गया और उसको फांसी हो गई। जब उसको फांसी हो गई तो उसको पूछा गया कि बताओ तुम्हारी क्या ख्वाहिश है, लास्ट क्या ख्वाहिश है तुम्हारी, आखिरी ख्वाहिश जो पूछते हैं कि क्या तुम्हारी ख्वाहिश पूरी की जाए। तो उसने कहा लास्ट मेरी ख्वाहिश ये है कि मैं अपनी माँ से मिलना चाहता हूँ। उन्होंने कहा ठीक है, हम तुम्हारी ख्वाहिश जो है पूरी कर देते हैं। वो जो जेल वाले हैं वो उसकी माँ को लाए और उसके सामने कर दिया कि ये लो, तुम अपनी माँ से मिल लो। माँ को कहा कि अपने बेटे से मिल लो। वो उसने अपनी माँ को कहा, मेरी माँ मेरे करीब हो जाओ, मैं आपको मिलना चाहता हूँ, मैं आपको गले लगाना चाहता हूँ, क्योंकि मेरा आखिरी दिन है, मुझे फांसी हो गई है। उसकी माँ जब करीब आई तो उसने फ़ौरन माँ की ज़ुबान अपने मुंह में डाल दी और मुंह में डाल के उसको चबा दिया, उसको काट दिया। उसने कहा, माँ ये ज़ुबान अगर मुझे उस वक़्त रोक लेती तो मैं आज इतना बड़ा डाकू ना बनता, मैं चोर ना बनता और मुझे फांसी की सज़ा ना होती। माँ ये आपकी ज़ुबान है, ये गुनाहगार है। तो इस तरह देखें, आज सेम यही हाल जो है हमारे मुल्क का हो चुका है। जब ये डाकू चोर करप्शन करने वाले करप्शन करके आते हैं तो जो उनको रोकने वाले होते हैं, जिनका फ़र्ज़ है कि किसी ने चोरी की हो या किसी ने डाका दिया हो या किसी को कोई कत्ल कर दे तो उसको सज़ा दी जाए और दूसरे लोग भी उसको देखें और कहें ये काम नहीं करना वरना हमें भी सज़ा मिल जाएगी। तो वहाँ तो ये हो रहा है कि बेटा आपने डाका डाला है तो आपने करप्शन की है, आपको और बड़ी पोजीशन दे दी जाती है और पोजीशन बड़ी दे दी जाएगी और डाका डालो। उस माँ की तरह इन्होंने भी वो काम किया है कि वो बेटे को अप्रिशिएट किया गया है कि जाओ तुम और करप्शन करो और डाके डालो। और जो तुमने बोलियां लगा के उस वक़्त ख़रीदे थे लोग और ख़रीद के तुम एमपीए ख़रीद के तुम कोई बन गया सीएम, कोई पीएम बन गया, इसी तरह आज भी बन जाओ। अगर उस वक़्त रोका होता तो आज किसी की ज़रूरत ना होती कि ये गंदा खेल खेलते और अवाम की किस्मत से खेलते, अवाम की किस्मत पैसों से ख़रीदी जाती। ये ऐसा कभी ना होता।
لوگوں نے ووٹ دیے ہوتے ہیں کہ اس پارٹی کو، اس لوگوں کو، یہ کوئی بھی ہو الف بے تے، میں یہ نہیں کہتا تحریک انصاف کو یا پی پی کو یا نون لیگ کو، کسی کو بھی جنہوں نے ووٹ دیا ہوتا ہے ان کا حق ہے کہ اس کا بندہ آگے آئے، آگے جا کے پیسہ دے کے تو آپ کی قسمت، آپ کے چوائس، آپ کا ووٹ وہ خرید لیا جاتا ہے اور اس کو ایک طرف کر دیا جاتا ہے۔ کسی کو 40 کروڑ دے کے ملک سے بھگا دیا جاتا ہے، چل بھائی تو ترکی جانا، تم تو جا کے ترکی بیٹھو، تم میدان سے باہر ہو، تمہیں تو پیسے دے دیے۔ اور کسی کو ایک ارب کی آفر ہو رہی ہے۔ اور دوسری بری بات جو ہر ایک کو بری نہیں لگتی، ہر ایک خاموش ہے، جو نیب کا چیئرمین ہے، اسی بندے کو آ کے چیئرمین اوپر بٹھا دیا جس پہ نیب کے ہی کیسز ہیں۔ یہ وہ ہم کام کریں گے، ہمارا ملک وہ کام کرے گا جو کسی نے کیا ہو، وہ ریکارڈ بیٹ دیں گے، پاکستان والے ریکارڈ بیٹ دیں گے۔ ایسا ریکارڈ کہیں نہیں ملے گا، صرف ملے گا پاکستان میں۔ پاکستان میں ایسے ریکارڈ بنیں گے کہ جو اسی ادارے کو مطلوب ہو اسی کا اس کا سربراہ بنا دو، اسی کو اس کا سربراہ بنا دو۔ تو یہ کام صرف ہمارے پاکستان میں ہوتا ہے اور کہیں نہیں ہوتا۔ اس کو اور اپریشیٹ کیا جاتا ہے، جس کو آپ اپریشیٹ کر کے کہو گے یہ بڑا ہو جائے، وہ کیا کام کرے گا؟ وہ وہی کرے گا۔ دیکھیں، جب لوگ اکٹھے ہوتے ہیں، ایک جگہ بیٹھتے ہیں، گپ شپ لگاتے ہیں، تو آپ کو پتہ ہے ہمیشہ جو مجھیں ہوتی ہیں، جو مجھوں کی خرید و فروخت کرتا ہے وہ وہی مجھوں کی باتیں کرے گا، اور جو کاریں خریدتا ہے، فروخت کرتا ہے، آٹو ٹریڈر ہوتا ہے، وہ آٹو ٹریڈرز کی ہی بات کرے گا، اور جو اناج بیچتا ہے وہ، یعنی کہ جس کا جو ڈپارٹمنٹ ہے وہ اس کی ہی بات کرتا ہے، اس کا دل کرتا ہے اسی کو پروموٹ کریں۔ ایک خاص کر کراچی میں ہوتا ہے، ڈیمپر ہوتے تھے، ابھی بھی ہیں، وہ مٹی لے کے آتے تھے، مٹی لا کے وہاں پھینکتے ہیں، جب وہ اکٹھے ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں یار یہ تو اچھا پرافٹ ہے، 2-4 اور ڈمپر لے لیں اور پرافٹ ہوگا۔ تو اسی طرح جب آپ کرپٹ لوگ لاؤ گے تو وہ یہی سوچیں گے، وہ ہر وقت کرپشن کی باتیں کریں گے، کیونکہ ان کا وہی ڈپارٹمنٹ ہے، ان کا بزنس وہی ہے، وہی کہیں گے کہ اس کرپشن کو کیسے جو ہے پروموٹ کیا جائے، اس کو کیسے ترقی دی جائے۔ اور وہ جب ترقی کرو گے تو وہ اسی ڈپارٹمنٹ کے لوگوں کو اوپر لے کے آئیں گے۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ کرنی آپ نے کرپشن ہے تو لے کے دیندار آدمی اوپر آؤ، کرنا آپ نے کیا ہے، فیکٹری بنانی ہے آپ نے، تو جا کے آپ ایک جو مجھ کا وپاری ہے، مجھے لیتا دیتا ہے، اس کو لا کے فیکٹری میں بٹھا دو۔ یہ تو نہیں ہو سکتا۔ جو کسی ڈپارٹمنٹ سے تعلق رکھتا ہے اسی کو لاؤ گے نا آگے، تو ان کے یار بھی وہی ہوتے ہیں۔ آپ پوری دنیا میں دیکھ لیں، جو بھی نشئی ہوتا ہے اس کے نشئی یار ہیں، نشہ کرنے والا جو ہے اس کو نشہ کرنے والا مل جاتا ہے، تو جو نہیں نشہ کرتا وہ کیوں لے کے آئے گا، اس کو تو پتہ ہی نہیں نشہ کیسے کرنا ہے۔ تو اس طرح ہمارے جو انصاف والے ہیں ان کو تھوڑی سی شرم کر لینی چاہیے۔ وہ تو ایک ارب دیتے ہیں نا، ان بیچاروں کو روز کا 1000 بھی نہیں ملتا۔ ان کی قسمتوں کے فیصلے کرتے ہو، ان کی قسمتوں کو خریدتے ہو۔ اوپر بیٹھے ہوئے ترازو والو، کچھ خیال کرو، ابھی کر لو، کسی وقت ہی کر لو۔ تو گولی والو، آپ کی گولی سے لوگ ڈرتے ہیں، آپ گولی دکھا دو کہ بھائی ایسے نہ برے کام کرو۔ آپ اپریشیٹ جتنا کر لیا، اب اور اپریشیٹ نہ کرو کہ کرپشن جو ہے اتنی ہو جائے، اب کھلے عام جو ہے وہ بولیاں لگتی ہیں، 1 کروڑ کی لگتی ہے، ریکارڈ بھی ہے، ٹیلی فون ریکارڈ بھی ہے، کوئی کچھ نہیں کر سکتے۔ اس کو تو الیکشن کمیشن والوں کو پکڑ کے تو نااہل کر دینا چاہیے۔ جس کی کال آئی ہے اس کی کال سن کے اس کو نااہل کرو کہ کرپشن کو پروموٹ کرنا ہے۔ جب کرپٹ لوگ ہی ملک کے سربراہ ہو جائیں گے تو کیا کریں گے؟ آپ دیکھیں کہ کوئی کھلاڑی آتا ہے،
وہ کھلاڑی کو پروموٹ وہ سپورٹ کو، جو سپورٹس ہوتی ہے اس کو پروموٹ کرتا ہے. جس طرح کے لوگ لاؤ گے اس کو پروموٹ کریں گے. تو آپ سو جاؤ گے کرپٹ لوگوں کو اوپر لا کے، تب کہو گے کہ ہمارا ملک بہت اچھا چل رہا ہوگا، ہم آرام سے بیٹھتے ہیں. وہ تو مانتا نہیں تھا ہماری بات، وہ تو امریکہ بھی بات بھی نہیں مانتا، یہ آگے ہر ایک کی بات ماننے والے، لیکن یہ ملک کو بڑا اچھا چلائیں گے. تو ایسے ہی چلا رہے ہیں. جو ہم ادھر سن رہے ہیں اور سن کے ہم شرم کے مارے بات بھی نہیں کرتے جب لوگ ہمیں کہتے ہیں کہ یہ آپ لوگوں کا ملک ہے جہاں پہ لوگوں کی قسمتوں کو خریدا جاتا ہے. تو اس کے ساتھ ہی مجھے دیں اجازت، اعجاز ججا کو دیں اجازت. پاکستان زندہ باد. ہم 1000 دفعہ کہیں گے، کروڑ دفعہ کہیں گے، پاکستان زندہ باد، پاکستان زندہ باد. تو اس کے ساتھ ہی پاکستان زندہ باد کے ساتھ اعجاز ججا کو دیں اجازت. اللہ حافظ.